अस्सलाम वालेकुम जी सब दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है ठीक होंगे इंशाल्लाह ताला। एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग फ्रॉम अमेरिका। ये अमेरिका मैंने बड़ा ज़ोर लगा के कहा है क्योंकि आजकल अमेरिका जो है ना वो बहुत ज़्यादा ही कोई शदीद किस्म की ख़बरों में आया हुआ है। हमारे जो नए प्रेसिडेंट हैं उनकी पॉलिसीज़ की वजह से। तो मैंने भी सोचा कि इस बारे में थोड़ा सा जो है आप दोस्तों के साथ कुछ इन्फॉर्मेशन कह लें, कुछ ज़रूरी बातें जो है वो मैं शेयर कर लूँ क्योंकि आपने देखा होगा लास्ट वीडियो में जब हम अपने कम्युनिटी इफ्तार डिनर पे गए थे तो वहाँ से भी मुझे कुछ बातें पता चली, तो मैंने सोचा कि वाई नॉट आई शुड शेयर विद ऑल ऑफ़ यू। अच्छा जी, तो सीन कुछ ऐसा है कि जब हमारे प्रेसिडेंट साहब आए थे तो सब लोग इन्होंने कहा कि जी हम जो इलीगल्स हैं उनको निकाला जाएगा अमेरिका से। तो बाकी जो सारे लोग थे ना वो बड़े मुतमईन हो गए थे कि हाँ इलीगल हैं, जो बदमाशियाँ करते हैं, गुंडे हैं या जो वो होते हैं ना दूसरे किस्म के बदमाश टाइप लोग, उनको निकाल रहे हैं जो मुल्क में बेचैनी फैला सकते हैं या गंदे लोग हैं। तो बाकी सारे इत्मीनान में थे कि जी हम तो अपने थ्रू प्रॉपर चैनल आए हुए हैं, हमें तो कोई ऐसा ख़ास प्रॉब्लम है नहीं है, और अगर है भी तो थोड़ा बहुत ऊंच नीचे, इतना ज़्यादा तो नहीं, हमने कुछ जेलें तो नहीं काटी हुई ना, हमें क्यों निकालेंगे। तो क्या हुआ कि जी पहले तो वो जो निकले वो तो निकले ही, उसके बाद आगे वो जिन्होंने ओवरस्टे किया हुआ था वो भी आगे हथे चढ़ गए। फिर उसके बाद वो लोग आगे जिन्होंने असाइलम यहाँ पे फ़ाइल किए हुए थे अमेरिका में, और बीच में वो पीछे इंडिया पाकिस्तान में एक चक्कर भी लगा कर आ गए थे। भाई आप कॉमन सेंस यूज़ करें ना, आप दूसरे मुल्कों में असाइलम ले रहे आके कि हमें पीछे अपनी जान को ख़तरा सानू मार ही देंगे जैसी गए, और बाद में आप शॉपिंग करने भी जा रहे हैं, तो इतना भी तो उनको पागल ना समझें। खैर वो भी आए इस कैटेगरी में, उन्होंने भी कट रहे हैं। चलो जी, उसके बाद आगे स्टूडेंट्स, अब स्टूडेंट्स भी आगे, अब बाकी पीछे बचे जो है, मैं आपको मुख्तसर सा ये बता रही हूँ सारा सिस्टम, फिर आपको आराम से बताती हूँ। फिर आ गई है जी बारी अब फाइनली ग्रीन कार्ड होल्डर्स की। तो ग्रीन कार्ड के बारे में जो मेरे बहन भाई अमेरिका में रहते हैं उनको शुरू से पता है कि ग्रीन कार्ड एक समझें कि हमें मिलता है यहाँ आते ही लाइसेंस टू स्टे हेयर वाइल वी गेट अवर सिटीजनशिप। ठीक है, हमें सारी मरात उस पर मिलती हैं। मरात से मुराद है कि हम गाड़ी चलाना सीखते हैं, हमें लाइसेंस मिलते हैं, हमारे आईडीज़ बनते हैं, हम जॉब कर सकते हैं, हम उस ग्रीन कार्ड के बलबूते के ऊपर कहीं पे भी ट्रैवल कर सकते हैं, और वापस हमें अमेरिका में आना कोई इशू नहीं होता है अनटिल और अनलेस आप जो है वो एक स्पेसिफिक टाइम से ज़्यादा किसी दूसरे मुल्क में रुकते हैं। तो जी सीन कुछ ऐसा था कि अब बारी आ गई है ग्रीन कार्ड होल्डर्स की भी। तो जो वाइस प्रेसिडेंट हैं JD वेनिस, उन्होंने कहा है कि आप जो है ना ग्रीन कार्ड वालों को भी यहाँ रहने का हक़ नहीं, वो अपने मुल्कों में जाएं और वहाँ जाके वेट वूट करें, जो भी करना है, फिर सिटीज़न होंगे तो देखी जाएगी, और अगर नहीं तो यहीं रहना है तो फिर उनको जो है ना वो मरात नहीं मिलेंगी सारी जो कि सिटीजन्स को मिलती हैं। काफ़ी लोग परेशान हैं, सब कुछ ठीक है। मुझे जो सबसे ज़्यादा चीज़ इसमें जो है ना प्रॉब्लमेटिक लगती है वो ये, हम कौन लोग हैं यार, मतलब हम देसी, सीरियसली मैं अपने देसियों, इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश नेपाल, ये वो सब जो हम देसी हैं, हम अपने मुल्कों से आए थे यहाँ पे अच्छा कमाने खाने। हमारी बेवकूफ़ी ये कि हमने इस परदेश को ही अपना मुल्क समझ लिया और हम इसकी ओनरशिप ले रहे हैं कि जी ये हमारा मुल्क है। वो तो पता नहीं, इंडिया पाकिस्तान तो भिखमंगों के मुल्क हैं, वहाँ हम क्यों जाएंगे, हम कैसे जाएंगे, वहाँ तो सेफ्टी नहीं है, हमारी जान को ख़तरा है। जो लोग ऐसी सोच रखें उनको तो झटका पड़ेगा बहुत बुरा, क्योंकि सिटीज़नशिप हमें जो मिलती है नेचुरलाइजेशन के थ्रू, वो भी कोई आपके पास कोई परमानेंट चीज़ नहीं है कि अमेरिका उसको रिवोक नहीं कर सकता है। ज़ाहिर है इन्होंने दी हुई है, हम लोग यहाँ पे एज अ गेस्ट रह रहे हैं, ठीक है, नेचुरलाइज्ड सिटीज़न है हम लोग। तो इस वजह से हमें इतना ज़्यादा परदेश में जो दिल हम लोगों ने अपने लगा लिए हैं, और पीछे हम लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने हम में से पीछे इतना भी नहीं अपने लिए बना के रखा, ये यहाँ इतना पैसा भी नहीं जमा किया कि खुदा ना खास्ता अगर जाना पड़ता है तो क्या बनेगा लोगों का। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ पे, मैं पाकिस्तानी और इंडियन फैमिलीज़ की बात करूँ और स्वेयर टू गॉड कसम है, मैंने अपनी आंखों से देखा है। आप शिकागो जाए ना, क्योंकि हम तो इसी एरिया के करीब में रहते हैं, डिवॉन एवेन्यू पे जो लोग रहते हैं, उस हालत में हमारे देसी घूम रहे होते हैं कि अल्लाह ताला माफ़ करे, उनको देख के लगता है कि इंडिया पाकिस्तान से ज़्यादा गुर्बत यहाँ पे है। भाई अगर आप लोगों ने बाहर के मुल्कों में भी आके यहाँ से गवर्नमेंट की एडें लेके खाना है, तो वो जब निकालेंगे तो आप किस तरह से जाएंगे वापस। तो ये इतना अजीब सिनेरियो आजकल बन गया हुआ है, जिधर देखो देसियों में अफरा तफरी फैली हुई है, जिनके पास चार पैसे उनको भी पीछे जाते हुए मौत पड़ी, हाय वहाँ जाके क्या करेंगे। भाई क्या करोगे, वहीं से तो आए थे,
اللہ نے بچہ دے دیا ہے، کھانا کما لیا ہے، سکون کرو. اگر حکومت ایسا کوئی ڈیسیجن لیتی ہے تو بسم اللہ کر کے جاؤ، اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ اب مجھے نہیں پتا آپ میں سے کتنے لوگ میری بات سے ایگری کریں گے یا نہیں، لیکن ہم وہ لوگ ہوتے ہیں جو پردیس میں آ کے ان ملکوں کی تعریفیں کرتے ہیں اور اپنے ملکوں کو چھوڑ آتے ہیں کہ وہ تو گندا ہے، تو گندا ہے. تو ہم جب وہاں پہ تھے تو ہم نے کون سا اس کی صفائی کے لیے کچھ کیا؟ یہ بھی تو سوچو نا. ہم نے کبھی سوچا کہ سڑک کے کنارے گند پڑا ہے، ایک تھیلا لیں اور اٹھا لیں؟ یہاں ہم گورو والنٹیئرس کو دیکھ کے تو بڑے خوش ہوتے ہیں، واہ یار یہ لوگ کیا چیزیں، کیسے دیکھو اپنا ملک صاف کرتے ہیں. ہاں گورنمنٹ لیولز کے اوپر. اچھا چلو پاکستان کی اگر میں بات کروں، کیونکہ میں پاکستان کی بدنصیبی یہ رہی ہے کہ ایسے ایسے حکمران ہیں کہ جو اللہ اللہ سبحان اللہ، انہوں نے کچھ اچھا بھی کیا کچھ برا بھی کیا، جو سچی سی بات ہے. تو وہاں کے لوگ کہتے ہیں جو ہمارے ملک میں جو ہے وہ ڈیسٹیبلائزیشن ہے، مہنگائی ہے، اس لیے ہم آ گئے. سب سے زیادہ تو یہاں پہ انڈیا کے لوگ ہیں میرے بہن بھائی. انڈیا تو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے. وہاں تو ہماری پاکستان سے کئی گنا زیادہ اسٹرانگ اکانومی ہے. ان کا تو وہ جو ہوتا ہے جو گروتھ ریٹ ہوتا ہے وہ ہم سے کہیں زیادہ ہے. وہاں کے لوگ یہاں اتنے زیادہ کیوں آ رہے ہیں اور انلیگل آ رہے ہیں؟ اور کئی تو میکسیکو اور کینیڈا کے بارڈرز کراس کر کر کے اور اب کینیڈا جا رہے ہیں اور کر رہے ہیں. کیوں آپ لوگوں کو اپنے ملکوں میں سکون نہیں ہے؟ ہمارا تو چلو ہے ہی جو ہوا وہ شر، آپ کا تو صحیح تھا، آپ کو کیا ہوا تھا؟ تو یہاں سے یہ پتہ چل رہا ہے جو میرے اسیسمنٹ ہے کہ خرابی انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں نہیں ہے، خرابی ہم لوگوں کی مینٹالٹی کے اندر ہے. ہم لوگ اپنے ملکوں کو خراب سمجھ کے دوسرے ملکوں میں آ کے فلش بھی صاف کر رہے ہوتے ہیں، ٹرک بھی چلا رہے ہوتے ہیں، کمپنیوں میں چھوٹی موٹی جابیں بھی کر لیتے ہیں، لیکن اپنے وطن میں کچھ نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے. اور اس میں ہماری گورنمنٹس کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے. یہ ولاگ بالکل ڈیفرنٹ ہے، آج میں تھوڑی ڈیفرنٹ بات کر رہی ہوں، لیکن واقعی میں اتنا زیادہ بندہ کبھی مینٹلی شیٹرڈ ہو جاتا ہے نا خبریں سن کے. جن کو نکالا جا رہا ہے یا جن کی فیملیز ہیں یا جن کو لگتا ہے کہ ان کا نمبر آنے والا، صفحے ماتم بچھی پڑی ہیں ان لوگوں کے اوپر. ہائے نکال دیں گے، کیا ہوگا کیا ہوگا؟ بھائی یہاں پہ اتنے عرصے سے پردیس میں بیٹھے ہو، 4 پیسے تو جمع کرنے ہی چاہیے تھے نا، کچھ تو ہوگا پلے میں تمہارے یا نہیں ہے؟ تو جاؤ اپنے وطن میں جا کے ایک اچھی لائف گزارو. اب جب واپس جاؤ گے تو وہاں رہنے والوں سے بہتر ہی لائف ہوگی تمہاری، کیونکہ یہاں کا پیسہ لے کے جا رہے ہو. تو کیسے لوگ ہیں ہم لوگوں کے؟ اور پھر ہماری جو حکومتیں ہیں، اسپیشلی ہماری پاکستانی گورنمنٹ، اللہ ان کو بھی ہدایت دے، وہ اپنے عوام کے لیے کچھ کریں، اچھا کریں. خیر میں نے یہ بھی ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، آج یہ میں اپنے ولاگ سے بتا رہی ہوں جو سچی بات ہے. میں نے پاکستان جا کے یہ چیز دیکھی، جو گند خبروں میں بتایا جاتا ہے ویسا حقیقت میں ہوتا نہیں ہے موسٹ آف دا ٹائم. جو سچی بات ہے، خبروں میں اتنا گند دکھائیں گے، اتنا زیادہ، اللہ معاف کرے، پتہ نہیں کہ جس طرح ہر گھر کے اندر بم بن رہا ہے یا بم والے اپنے آپ کو پاڑنے لگے ہیں. ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے. بہرحال امریکہ اب وہ سونے کی چڑیا نہیں رہی ہے، نہ ہی وہ ڈریم کم ٹرو والی سٹوری ہے. بھائی امریکہ آنے کی پہلی بات تو یہ کہ کوشش نہ کرے. اگر کوئی آپ کو جھانسا دیتا بھی ہے کہ ہم ویزا لگوا دیں کر دیں گے، وہ پیسے کھائے گا، ٹھگے گا. کچھ نہیں، آپ کو ویزا نہیں مل سکتا امریکہ کا، آپ بھول جائیں بالکل. اور اب نہ ہی امریکہ میں وہ جاب اپرچونیٹیز رہی ہیں کہ آپ لوگ یہاں پہ آ کے جابیں کریں گے اور سیٹل ہو جائیں گے. بالکل بھی نہیں ایسا. جو جہاں لگا ہے وہیں، اور ابھی کتنے سارے لوگوں کو یہ لوگ جابوں سے ہٹا بھی رہے ہیں. تو یہ میں نے چند باتیں ضروری سمجھی تھی آپ لوگوں کے ساتھ کرنی، کہ اگر اپنے ملکوں میں واپس جانا پڑ رہا ہے تو آپ اس چیز کا ویٹ نہ کریں. جو اسٹوڈنٹس ہیں یا جن کو لگتا ہے کہ ان کے لیے پرابلمز ہو سکتی ہیں، یا گرین کارڈ والے، یہ نہ سوچیں ٹرمپ چلا جائے گا، کوئی اس کو نکال دے گا، کچھ پالیسی چینج ہو جائے گی. نہیں، یہ اب نہیں ہونے والا. تو بہتر یہی ہے کہ جو 4 پیسے ہیں وہ عزت سے پکڑو، کسی اچھے بندے سے مشورہ کرو، بسم اللہ کر کے اپنے وطن نکل جاؤ. اور اگر اپنے وطن میں آج بھی کیڑے نظر آ رہے ہیں تو کسی اور طرف چلے جاؤ، اگر کوئی اور تم لوگوں کو لیتا ہے تو. یہ سیدھی سی بات ہے. میں ایک سٹیزن ہوں، امریکن شہری ہوں، پاکستانی امریکن شہری ہوں. ہمیں اگر جانا پڑا تو اللہ کے حکم سے یہ ہمارا والنٹیئرلی فیصلہ ہوگا جو کہ ہم سوچ رہے ہیں. مجھے اپنا وطن بہت عزیز ہے، بہت یاد آتا ہے، سب ہے ٹھیک ہے. ہم نے یہاں جو رہنا تھا، جو کمانا تھا، کیا. الحمدللہ اللہ کا بڑا شکر احسان ہے. تو میں اگر ایسے حالات بنتے ہیں تو ہم تو کبھی لاسٹ منٹ تک ویٹ نہیں کریں گے کہ جتیاں کھا کے نکلیے. جو سچی سی بات ہے، سکون کرو، لائف میں چل مارو یار. ہر وقت پردیسوں میں دھکے کھانے کے لیے زندگی نہیں بنی. جڑے اپنے پیچھے بیٹھے نے روندے نے یاد کر دے نے، انہاں دا بھی خیال کرو. تو میں تو یہی کہوں گی سب سے کہ اپنے آپ کو ٹربل میں نہ ڈالیں، چھپتے نہ پھریں. یہاں بہت سارے لڑکے لڑکیاں چھپ رہے ہیں بہت زیادہ. تو جو ہے نا پلیز اپنی لائف کو ایزی بنائیں، اور اگر یہاں سے جانا پڑ رہا ہے تو چلے جائیں. سمجھیں کہ کوئی بات نہیں، لائف میں چیلنجز آتے ہیں، یہ بھی آیا، ہمیں اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. یہ ہمارے باپ والد صاحب تو بنا کر گئے نہیں تھے کہ بیٹا میں مر رہا ہوں تو یہ امریکہ میں تاڑے نہ کرتا ہوں، اتھے رہنا، جو مرضی کرو، اے تاڑا کچھ نہیں پڑھ سکتے. ایسا کوئی سین نہیں ہے. لہٰذا اپنا وطن اپنا ہی ہے.
وہاں اپنا لوگ اپنے ہیں، کوئی مرتا ہے تو قبر پہ 4 لوگ پھول بھی آ کے ڈال دیتے ہیں. یہاں مرو گے نا تو ٹریکٹر سے کھڈا کھود کے بیچ میں ڈال دیتے ہیں. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اس کے بعد جابوں پہ ٹائم ہوگا تو ملنے آ جائیں گے، ورنہ نہیں. بہرحال دوستو، آپ کو میری باتوں سے کتنا اتفاق ہے اور کتنا نہیں، یہ مجھے ضرور آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے. ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.